کون کہے گا کہ تم بچہ سو جاؤ بھوکتے؟ کہ ہماری ڈی سی صاحب آئی ہے کمشنر صاحب نیا, وہ ہمیں جو نا کھانا پیش کریں گے. ہر جگہ پہ تم روڈوں پہ پوٹ پوٹ بوٹو کے جانے کے لیے تم کھانا بنا گے. سارے انجوز والے اور ایف سی والے سارے ان کو کھانا دینے کے لیے میری ماں کون دے گا ان کو کھانا؟ اللہ تو دے گا, لیکن تم لوگ ظالم آج تک کچھ ہوا بولے نہیں. میں آج آیا تیرا طریقوں میں نے یہ اثر مجھ سے رہا نہیں جا رہا, اتنا ظلم ہو گیا. او ظالم خدا کا خوف کرو, تمہارے پہ اتنا غضب پڑے گا کہ جو تم ہم سے کہ اللہ تم سے اتنا زیادہ ظلم کرے گا. او خدا کا خدا کو اللہ کو مانو. ڈی سی کمشنر وزیر اعلیٰ بلوچستان پولیس کے ساتھ کیا ہوا دیکھا بھی نہیں. اگر آج میں آیا ہوں تو میں پٹ کے پرونے کے قابل ہو گیا ہوں, میں مر جاؤں اگر یہ دیکھ کے. یہ اتنا بڑا ظلم کہ اب تم سے خدا کیوں نہیں پوچھے گا کہ اتنا پاکستان میں